वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, मोटिवेशन तो कुछ दिनों का मेहमान होता है, लेकिन डिसिप्लिन नस्मो ज़ब्त वो साथी है जो आपको मंजिल तक पहुंचा कर ही दम लेता है। जब तक आप अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच जाते तब तक डिसिप्लिन आपका साथ नहीं छोड़ता। मेरे प्यारे दोस्तों, 27 जुलाई साल 2026 से 11 दिसंबर साल 2026 तक का यानी पूरे 138 दिन ज़ोहल अपनी विक्री चाल चलने जा रहे हैं और बुर्ज हमल वालों की ज़िंदगी पर इसके क्या असरात पड़ेंगे, आज हम इन्हीं तमाम बातों को तफसील से समझेंगे। सबसे पहले एक बात जहन में बिठा लीजिए कि ज़ोहल की विक्री चाल से खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये कोई गैर मामूली वाक़या नहीं बल्कि एक फ़ितरी फल्कियाती अमल है जो हर साल एक मखसूस मुद्दत के लिए होता है। अफसोस की बात यह है कि सोशल मीडिया पर इसे ज़रूरत से ज़्यादा खौफनाक बनाकर पेश किया जाता है, हालांकि हर शख्स के लिए इसके नताइज एक जैसे नहीं होते। बुर्ज हमल वालों के लिए ये 138 दिन कई रुके हुए कामों को दोबारा रफ्तार देने, पुराने फ़ैसलों को मंसूबों को मुकम्मल करने और ज़िंदगी में अहम तब्दीलियाँ लाने का मौका भी बन सकते हैं। आज की ये खुसूसी वीडियो एरीज़ बुर्ज हमल मेष राशि वालों के लिए बहुत अहम है। मेरे प्यारे दोस्तों, 27 जुलाई साल 2026 से लेकर 11 दिसंबर साल 2026 तक यानी पूरे 138 दिन बुर्ज हमल वालों की ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त शुरू होने जा रहा है जिसके बारे में जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। मुख्तलिफ़ किस्म की बातें सुनी है कि अब बहुत बड़ी परेशानियां आने वाली हैं, हर काम रुक जाएगा या किस्मत साथ छोड़ देगी। तो सबसे पहले अपने जहन से इस खौफ को निकाल दीजिए। हर बड़ी फल्कियाती तब्दीली सिर्फ आजमाइशें नहीं लाती बल्कि बहुत से ऐसे दरवाजे भी खोलती है जो एक तवील अरसे से बंद होते हैं। इसलिए इस पूरे अरसे को खौफ की नज़र से नहीं बल्कि समझदारी और मस्बत सोच के साथ देखने की ज़रूरत है। बुर्ज हमल वालों के लिए ये वक्त ख़ास इसलिए भी अहम बन जाता है क्योंकि अब कायनात आपको इन मामलात की तरफ वापस लेके जा सकती है जिन्हें आपने कभी बड़े शौक़ से किया था, लेकिन हालात, माली मुश्किलात, वक्त की कमी या किसी और वजह से मंसूबे अधूरे रह गए थे। अगर आपके दिल में बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश काफ़ी अरसे से मौजूद है, अगर आप सेहत, मेडिकल, हस्पताल, दवाई या खिदमत खल्क से मुतल्लिक किसी काम के बारे में सोचते रहे हैं, अगर आपने किसी नए कारोबार की बुनियाद रखने का इरादा किया था लेकिन बात आगे नहीं बढ़ सकती, तो अब दोबारा हालात बदलते हुए महसूस हो सकते हैं। बाज़ लोगों को अचानक पुरानी फाइलें, पुराने राब्ते या पुराने मौक़े दोबारा मिल सकते हैं और यही चीज़ इस अरसे को इससे दूसरों से मुख्तलिफ बनाती है। एक बात हमेशा याद रखें कि ज़िंदगी में कामयाबी सिर्फ किस्मत से नहीं मिलती बल्कि सही वक्त पर सही फ़ैसला करने से मिलती है। आने वाले 138 दिन आपको यही सबक सिखाएंगे कि जल्दबाजी हरगिज़ फ़ायदा नहीं देती। पहले शायद आप किसी भी काम को जल्द मुकम्मल करना चाहते थे, लेकिन अब हालात आपको हर मामले की गहराई में जाने पर मजबूर करेंगे। आप किसी भी फ़ैसले से पहले ज़्यादा सोचेंगे, हर पहलू को समझने की कोशिश करेंगे और यही आदत मुस्तकबिल में आपके लिए कामयाबी का सबब बन सकती है। माली मामलात की बात करें तो इस अरसे में अखराजात बढ़ने के इम्कानात ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन हर खर्च नुकसान नहीं होता। हो सकता है आप अपने घर की बेहतरी पर ख़र्च करें, किसी अजीज़ की मदद करें, अपनी सेहत पर तवज्जो दें, तालीम में सरमायाकारी लगाएं या किसी ऐसे मंसूबे पर रकम खर्च करें जो आगे चलकर आपके लिए मुनाफे का सबब बने। इसलिए सिर्फ पैसे खर्च होने पर परेशान ना हो बल्कि ये ज़रूर देखें कि वो कहाँ ख़र्च हो रहा है। अगर ख़र्च किसी मस्बत मकसद के लिए है तो यकीन मानिए वो मुस्तकबिल में फ़ायदा ही देगा। इस पूरे अरसे में आपकी गुफ्तगू पर भी खुसूसी तवज्जो देना होगी। बाज़ मरतबा इंसान की किस्मत इसकी ज़ुबान की वजह से बदल जाती है। एक नरम जुमला बरसों की दूरियाँ ख़त्म कर देता है और एक सख्त लफ्ज़ मज़बूत रिश्तों में भी दरार डाल देता है। इसलिए घर हो या दफ्तर, कारोबार हो या दोस्तों की महफ़िल, हर जगह सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त के साथ गुफ्तगू करने की कोशिश करें। अगर कोई आपकी बात ना भी समझे तो गुस्से की बजाय खामोशी इख्तियार करना ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि हर जंग जवाब देने से नहीं बल्कि ख़ुद पर काबू रखने से जीती जाती है। सेहत के हवाले से भी थोड़ी सी एहतियात आपको बड़े मसाइल से बचा सकती है, ख़ास तौर पर मैदा, हाजमा, गैस, उफारा और दांतों से मुतल्लिक अगर पहले से कोई तकलीफ़ मौजूद है तो इसे मामूली समझकर नज़रअंदाज ना करें। अपनी खुराक को मुतवाज़न रखें, पानी ज़्यादा पिएँ, बेवक्त खाना खाने से बचें और अगर मुमकिन हो तो रोज़ाना कुछ वक्त चहलकदमी के लिए
ضرور نکال لیں۔ جسمانی صحت جتنی بہتر ہوگی ذہنی فیصلے بھی اتنے مضبوط ہوں گے اور آپ اپنے مقاصد پر توجہ دے سکیں گے۔ اگر آپ ملازمت کر رہے ہیں تو ممکن ہے آپ کو نئی ذمہ داریاں ملیں۔ ابتدا میں یہ ذمہ داریاں مشکل محسوس ہوں گی، لیکن وقت کے ساتھ یہ ذمہ داریاں آپ کو ترقی کا ذریعہ بن سکتی ہیں۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو نئے گاہک، نئے معاہدے یا نئی سمت میں کام شروع کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ بعض لوگوں کو پرانے رکے ہوئے پیسے واپس مل سکتے ہیں، جبکہ کچھ افراد کو ایسا مواقع ملے گا جس کا وہ کئی مہینوں سے انتظار کر رہے تھے۔ لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، قسمت صرف اسی شخص کا ساتھ دیتی ہے جو خود بھی مسلسل محنت کرتا ہے۔ اگر آپ نے اس عرصے میں سستی، لاپرواہی یا جلد بازی کی تو اچھے مواقع بھی ہاتھ سے نکل سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے صبر، مستقل مزاجی اور نظم و ضبط کو اپنا ساتھی بنا لیا تو یہی 138 دن آپ کی زندگی میں ایک نئے باب کا آغاز ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہی وہ وقت ہے جب بہت سے برج حمل افراد اپنے مستقبل کے بارے میں ایسے فیصلے کریں گے جن کے مثبت اثرات آنے والے کئی برسوں تک ان کی زندگی میں محسوس کیے جائیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ میں بار بار ایک ہی بات پر زور دے رہا ہوں کہ اس پورے عرصے میں جذبات سے زیادہ عقل، جلد بازی سے زیادہ صبر اور صرف خواہشات سے زیادہ عملی محنت کو اہمیت دینا ہوگی، کیونکہ جب انسان صحیح وقت پر صحیح قدم اٹھاتا ہے تو وہی وقت اس کی تقدیر بدلنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اس دوران آپ محسوس کریں گے کہ بعض لوگ جو کافی عرصے سے آپ کی زندگی سے دور تھے وہ دوبارہ رابطہ کر سکتے ہیں، کچھ پرانے معاملات دوبارہ کھل سکتے ہیں، کچھ رکے ہوئے کاغذات آگے بڑھ سکتے ہیں، اور بعض فیصلے جو کئی مہینوں سے التوا کا شکار تھے اچانک رفتار پکڑ سکتے ہیں۔ اس لیے اگر کسی پرانے منصوبے کو دوبارہ شروع کرنے کا موقع ملے تو صرف اس وجہ سے انکار نہ کریں کہ پہلے اس میں کامیابی نہیں ملی تھی۔ ہر وقت ایک جیسا نہیں رہتا اور کئی مرتبہ کامیابی اسی دروازے سے واپس آتی ہے جہاں سے کبھی ناکامی ملی تھی۔ اگر آپ بیرون ملک جانے کی تیاری کر رہے تھے، ویزا، ملازمت، تعلیم یا کسی اور مقصد کے لیے کوششیں کر رہے تھے تو اس عرصے میں امید کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ ممکن ہے کچھ معاملات میں معمولی تاخیر ہو، کچھ دستاویزات دوبارہ تیار کرنا پڑیں یا کچھ اضافی محنت کرنا پڑے۔ خاندانی زندگی میں بھی کچھ ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں۔ ممکن ہے گھر کے کسی بڑے فرد کو آپ کی ضرورت محسوس ہو، کسی چھوٹے کی تعلیم یا مستقبل کے بارے میں فیصلہ کرنا پڑے، یا گھر کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے آپ کو زیادہ وقت دینا پڑے۔ یاد رکھیے، خاندان انسان کی سب سے بڑی طاقت ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے رشتوں کو وقت دیں گے، ان کی بات سنیں گے اور محبت کے ساتھ معاملات حل کریں گے تو گھر کا سکون آپ کی ذہنی طاقت کو کئی گنا بڑھا دے گا۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شریک حیات کے ساتھ غیر ضروری بحث سے بچنے کی کوشش کریں۔ بعض اوقات چھوٹے چھوٹے اختلافات صرف اس لیے مسئلے بن جاتے ہیں کہ دونوں فریق اپنی بات منوانے پر اصرار کرتے ہیں۔ اس عرصے میں بہتر یہی ہوگا کہ ایک دوسرے کی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، غصے میں فیصلے نہ کریں اور محبت اور اعتماد کو اپنی ترجیح بنائیں۔ اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں تو جلد بازی میں کسی بھی تعلق کے بارے میں بڑا فیصلہ نہ کریں، بلکہ سامنے آنے والے شخص کو اچھی طرح سمجھنے کے بعد ہی آگے بڑھیں۔ کاروبار کرنے والے افراد کو بھی ہر فیصلے میں احتیاط برتنا ہوگی۔ مالی اعتبار سے اگرچہ آمدنی کے نئے ذرائع بننے کے امکانات موجود ہیں، لیکن ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اپنی بچت پر خصوصی توجہ دیں۔ جتنا ممکن ہو غیر ضروری اخراجات کم کریں اور مستقبل کے لیے کچھ نہ کچھ رقم ضرور محفوظ کریں۔ جو لوگ مالی منصوبہ بندی کریں گے وہ آنے والے وقت میں خود کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ محسوس کریں گے۔ اس پورے عرصے میں ایک اور خوبصورت بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کی سوچ پہلے سے زیادہ پختہ ہو جائے گی۔ آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان ہونے کی بجائے بڑے مقصد پر توجہ دینا سیکھ جائیں گے۔ آپ کو احساس ہوگا کہ زندگی میں ہر رکاوٹ کسی نہ کسی سبق کے ساتھ آتی ہے اور ہر آزمائش انسان کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا کر چلے جاتی ہے۔ یہی سوچ آپ کو دوسروں سے ممتاز کرے گی اور یہی آپ کی اصل کامیابی ہوگی۔ اگر آپ دل سے محنت کریں گے، اپنے اخلاق کو بہتر رکھیں گے، بڑوں کا احترام کریں گے، ضرورت مندوں کی مدد کریں گے اور ہر دن اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ 138 دن آپ صرف ایک عام نہیں وقت ہوگا بلکہ آپ کی زندگی کے اہم ترین ادوار میں سے ایک ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس لیے خوف کی بجائے امید کو اپنائیں، سستی کی بجائے محنت کو اپنا شعار بنائیں اور ہر صبح اس یقین کے ساتھ اٹھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہی فیصلہ فرماتا ہے جس میں آپ کی بہتری ہوتی ہے۔ جب نیت صاف ہو، محنت سچی ہو اور صبر مضبوط ہو تو کامیابی کو اب تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔